بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ لوگ دبئی جانا چاہ رہے ہیں یا یو ای جانا چاہتے ہیں کسی بھی ریاست میں، تو ہر ایئر لائن نے اپنے اپنی پسند کا، جہاں سے اپنے کرونا کا ٹیسٹ کروا کے جانا، نگیٹو ہوگا تب آپ جائیں گے. ہر ایئر لائن نے تقریباً اپنی اپنی پسند کی جو ہے وہ انہوں نے پکڑ لی ہوئی ہیں کہ آپ اس لیب سے کروا سکتے ہیں، اس لیب سے نہیں کروا سکتے، اس لیب سے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. کئی لوگ جو ہے وہ اپنی مرضی سے لیب سے کروا لیتے ہیں. شروع شروع میں تھا جہاں سے مرضی کروا لے، 5-6 نام دیے تھے، اب نہیں ہے. اب آپ اپنی مرضی سے کن 500-600 میں سے آپ لوگ ٹیسٹ کرونا کا کروائیں گے. اس کے بعد جب آپ لوگ پلین میں جانے لگیں گے تو آپ کو بورڈنگ کارڈ نہیں دے گا، ڈپورٹ کر دیں گے آپ کو. تو جب ہر ایئر لائن نے اپنی اپنی پسند کی جو لیب چنی ہوئی ہے، جس ایئر لائن میں آپ نے ٹریول کرنا ہے ان سے یہ بھی پوچھیں میں کس لیب سے اپنا کرونا کا نگیٹو ٹیسٹ، یعنی کہاں سے میں اپنا ٹیسٹ کراؤں، تو وہ آپ کو بتائیں گے، پھر آپ لوگوں نے کرنا ہے، تو تاکہ آپ بڑے نقصان سے بچ سکیں. اس لیے چھوٹی چھوٹی باتیں بتاتے ہیں، اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے رہیں.